پھر بھی ایک مرتبہ صلوات پڑھیں اللہم محمد ذرا بلند تر صلوات پڑھیں اللہم صلی علی محمد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین خیر المبشرین والمنذرین سیدنا و طبیب نفوسنا و شفیع ذنوبنا ابی القاسم محمد وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین صلوات اللہ علیہم اجمعین اما بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض منہا 4 حرم ذالک الدین القیم فلا تظلموا فیہن انفسکم وقاتلوا المشرکین کافۃ کما یقاتلونکم کافۃ واعلموا ان اللہ مع المتقین صلوات پھر بھی ذرا بلند تر صلوات پڑھتے ہیں میں نے آپ کے سامنے 10واں پارہ سورہ توبہ کی 36 نمبر آیت تلاوت کی جس کا مجموعہ 9 بنتا ہے 36 نمبر آیت میں ارشاد ہو رہا ہے انشاءاللہ ہم اسی 10 دن اسی آیت کریمہ کے ذیل میں عرض کریں گے بڑی مدت کے بعد میں چاہتا ہوں کہ کچھ حجاب ہٹا دیے جو حجاب ڈالے ہوئے ہیں یا ڈالے گئے ہیں یا ہیں ان کو بالکل ہٹا دیا جائے تاکہ پھر پتہ چلے اللہ کیا ہے اور آل محمد بالکل ان آیت کریمہ کو خاص کر سمجھنا ہے میں بالکل جلدی نہیں کروں گا نہ مجھے جلدی ہے سمجھا کے دلیل کے ساتھ منطق و فلسفہ اور علم کلام کے ساتھ بات کو انشاءاللہ ہم آگے بڑھائیں گے جج آپ ہیں میں بیان کروں گا فیصلہ آپ نے دینا ہے اور انشاءاللہ علم اور قرآن کی روشنی میں بیان کریں گے کہ اللہ تعالیٰ نے ان 14 کو بنا کے اپنی دلیل کیسے بنائی اور دلیل بھی یہ وجود ہو کے ذات کی ہے پھر میں جملہ کہوں خدا کے لیے میری طرف دیکھیں اور ذات بھی وہ جو نہ سمجھ آتی ہے نہ عقل میں آتی ہے پھر آپ مجھے فرمائیں جب وہ عقلوں میں نہیں آتا تو سمجھا کن کے ذریعے گیا
नहीं समझ आती, इल्म में नहीं आता, इदराक व अफहाम में नहीं आता, फिर अल्लाह ने अपने आप को समझाने का अगर जरिया बनाया है, अल्लाह उसमें के जरूर कहूंगा इन 14 को वजूद देकर, ये अल्लाह की दलालते वजूदी हैं। मैं क्या कहता हूं, दलालते लफ्जी नहीं, दलालते वजूदी है। जब वजूदी है तो इंशाल्लाह इस पे हमने बहस करनी है और इंशाल्लाह दास्तान इस पे बहस करेंगे। अच्छा अभी है, मैं चाहता था ये हो जाए, अच्छा थोड़ी लगे, ठीक है सरकार, ये भी अपना काम करे, हम भी अब अपना काम करते हैं। जरा बुलंद सलावत पढ़ दीजिए, इस आयत करीमा में खालिक इरशाद फरमा रहा है, इरशाद हो रहा है इन्ना, ये हर्फ तहकीक के लिए आता है, यकीन के लिए आता है, बशर्ते के इसमें अल्लाह के साथ हो। बात समझते हैं, इसमें अल्लाह के साथ होगा तो यकीन इल्मुल यकीन के मानी में होगा, जैसे इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर। अब ये इन्ना अल्लाह के इस्म के साथ आया है, मैं जुमला कहूं अल्लाह के साथ नहीं आया, इस्म के साथ आया। देखें यहां बोला इस्म गया है, माना अल्लाह गया है। बोला क्या गया है यार, सुनते हैं मेरी बात। इन्नल्लाह अला कुल्ले शैइन कदीर, ये जो अल्लाह की इस्म आई है, लफ्ज आए, ये तो लफ्ज है, ये तो अल्लाह नहीं है। बोला ये गया, माना वो गया, ठीक है सर, इसमें शिरक नहीं है। बोला ये गया, माना वो, इसके बगैर हम मान नहीं। जब आप नमाज पढ़ते कुर्बतान इल्लल्लाह कहते, वो जो इल्लल्लाह का वो तो इस्म है। बोला इस्म गया, माना अल्लाह गया, ठीक है। अच्छा अभी बहस करें थे। इन्ना इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, ये इन्ना इल्मुल यकीन के लिए आया है कि अल्लाह यकीनन है। देखिए ये यकीन हमारा नहीं है, अल्लाह का। जहाँ अल्लाह फरमा रहा है वहाँ उसके यकीन के लिए ये कुरान बना है। यकीन इलाही पर कुरान एजाज की सूरत में आया है। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, अल्लाह हर शय पर कादिर है। दूसरी इस इन्ना की के लिए खुसूसियत ये है कि अगर ये अल्लाह के अलावा किसी कलाम पर, सही किसी कलाम पर ये दाखिल होता है तो वो माबादे कलाम की अजमत को भी जाहिर करता है और उसकी तस्दीक को भी जाहिर करता है। वहां अजमत उस के लिए, अजमत के लिए आता है। अब वो उसकी अजमत किस मेयार की होगी, जो मेयार अल्लाह का है। हमारी अजमत का मेयार नहीं होगा, हम तो अपनी वुसअतों के मुताबिक, सलाहियतों के मुताबिक अजमत करेंगे, लेकिन जिस मेयार से अल्लाह अजमत चाहता है वो मेयार तो अल्लाह का है। इसका मकसद है जिस मेयार से अल्लाह अजमत चाहता है, कोई ऐसे मुअज्जम होना जरूरी है जो उसी अजमत का खुद मेयार बने। अच्छा अल्लाह जो इबादत चाहता है उसकी इबादत का मेयार हम आप हैं। जरा हम और आप उसकी इबादत का मेयार नहीं है, इबादत के मेयार ये है। यार इबादत के मेयार में, मकाम इबादत में
اگر تعظیم سے عبادت بڑھ جائے تو پھر سمجھ لینا ان کی تعظیم عبادت کے برابر ہے. رسول ہے سجدے میں, پشت پہ آ گیا حسین, عبادت تعظیم میں بڑی ہے. تو پھر ان کی تعظیم عبادت کے برابر ہے, بلکہ برابر نہیں, تعظیم پہلے ہے پھر عبادت. رسول تو عبادت میں ہیں ہی, معیار عبادت تو جاری ہے. نانا شاہ جی جاری ہے یا نہیں ہے؟ خدا کی قسم میں کیا کہوں آپ کو, اگر معیار عبادت پر رسول کی عبادت نہ ہوتی تو نمونہ عبادت رسول کیسے ہوتے؟ اللہ کی عبادت کا معیار ہی رسول ہے. یہی کمال ہے رسول کے لیے کہ اتنا معیار عبادت ہے. اگر نمازی کو نماز میں بلا لے نہ آئے تو عبادت باطل. یہ ویسے آگے چلے گی لیکن اب جملہ درمیان میں ویسے آ گیا. رسول تو ہے عبادت میں, پہلے اب میری بات سماعت فرما لیں. رسول عبادت میں ہے, اس معیار عبادت میں جو وہ چاہتا ہے. امام حسین علیہ السلام آ کے فقط بیٹھے ہیں. میں ایک لفظ کہوں, اگر آپ میرے ساتھ متفق ہوں یا نہ ہوں یہ آپ کی اپنی مرضی ہے, جس کا بیٹھنا رسول کی عبادت کے برابر ہو اسے حسین کہتے ہیں. ٹھیک ہے, یا علی یا علی. انا اگر اس میں اللہ کے ساتھ آئے تو وہ علم الیقین کے لیے آئے. اگر اللہ کے علاوہ کسی اسم کے لیے آئے تو وہ مابعد کلام کی عظمت و تصدیق کے لیے آتا ہے. اور اس میں خاص کر یہ ہوتا ہے کہ مابعد کلام میں خالق کنایہ سے مراد یہ ہے کہ لازم کا ارادہ کر کے ملزوم کا ذکر کرنا. یہ لاہور ہے, یہ کوئی کریا گاؤں نہیں ہے. یہاں بھی آپ بار بار کہیں کہ پھر کہے, یہ نہیں ہوگا. ہاں گاؤں میں تو کہتے ہیں ولا آخی تھی, ولا آخی نہیں ہے یہاں. ابھی بھی وہ مجھے کہہ رہے, میں نے کہا یار ٹھیک ہے ولا آخا. لازم کا ارادہ کر کے, دیکھیں توحید کی بات ہو رہی ہے, جب توحید کنایتاً بات کرے گی, لازم کا ارادہ کر کے ملزوم کا ذکر کرنا. وہاں لازم بھی ہوگا ملزوم بھی ہوگا, ملزوم کا ذکر ہوگا لازم کا ارادہ ہوگا. اسے کہتے ہیں کنایہ. اور ارادہ کس کا ہوگا؟ جس کا کلام ہے. اب یہاں مابعد کلام میں چونکہ ذکر وہ جو ارادہ ہوتا ہے وہ لازم کا ہوتا ہے اور ذکر ملزوم ہوتا ہے. یہاں شبہ یہ ہوتا ہے کہ سننے والے, سمجھنے والے, دیکھنے والے, پڑھنے والے وہ ملزوم مراد لیتے ہیں, حالانکہ ملزوم لازم ہوتا ہے. ذکر ملزوم کیا جاتا ہے, ارادہ لازم کا ہوتا ہے. وہاں مراد کیا لیتے ہیں؟
سننے والے شبہ پیدا کرتے ہیں، کم علمی یا کم توجہ کی وجہ سے وہ ملزوم ہی کو مراد لے لیتے ہیں، جو کہنے والے کا ارادہ ہے اسے سمجھتے نہیں ہیں۔ اب میں دوسرے معنی میں کہوں، ترجمہ ملزوم والا ہو جاتا ہے، لازم کا تصور ہی ختم ہو جاتا ہے۔ ایک میں یہاں ایک لفظ کہوں، اب قرآن ایک لفظ کہتا ہے، اس میں کنایا ہے، اسے سمجھنا ہے۔ لفظیں کچھ ہوں گی، اس دیکھیں ملزوم ذکر ہوگا، ارادہ لازم کا ہوگا۔ اب اللہ جنت کی حوروں کا ایک ذکر کر کے ان کی عفت کو، طہارت کو بیان کرتا ہے، کنایتاً بیان کرتا ہے۔ میں نے جنت کی حوروں کا ذکر کیا، ہم نے دیکھی نہیں لیکن قرآن تو کہہ رہا ہے اور ان کا ذکر بھی فرما رہا ہے، اور اس میں یہی کنایا کہ اسے کنایا بیدیہ کہتے ہیں، ذکر حوروں کا ہو رہا ہے، اس کی عفت کا، عفت سمجھتے ہیں طہارت تو پاکیزگی کا، لیکن بیان اس میں ملزوم کا ہے، ارادہ لازم کا ہے۔ اب اللہ کہتا ہے وَإِنْدَهُمْ، اور جنتیوں کے نزدیک، اندہم، ہم کون ہے؟ جنتی، اندہ بھی آیا، اسے پھر ابھی بحث کریں گے۔ وَإِنْدَهُمْ، ان کے نزدیک، جنتیوں کے نزدیک، اندہم قاصرات الطرف، اینن، عین یہ نون، اینن کأنہن بیض مکنون۔ اوئے ہوئے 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 ہوئے، لطف لے، خدا کرے اللہ کرے میں سمجھا سکوں۔ اندہم، جنتیوں کے نزدیک کیا ہوں گی؟ قاصرات الطرف، قصرات کہتے ہیں، ایک طرف کہتے ہیں اس آنکھ کے کنارے کو۔ اب نیچے نہ دیکھیں خدا کے لیے، میری طرف دیکھیں، طرف کہتے ہیں کنارے، ویسے بھی طرف کنارہ ہوتا ہے۔ قاصرات الطرف، قصرہ مانے ہوتا ہے جھکنا۔ وہ جو جنت کی حوریں ہیں وہ اس آنکھ کے کنارے کو جھکائے ہوئے ہوتی ہیں۔ قاصرات الطرف، آگے کیا کہتا ہے؟ اینن، اینن، حالانکہ ان کی آنکھیں ابھری ہوئی اور بڑی بڑی ہیں۔ اینن مانے بڑی، جنت کی حوریں بڑی بڑی آنکھوں والی، اور ان کا جو کنارہ ہے آنکھ کا وہ حیا کی وجہ سے جھکا ہوا ہے۔ صحیح، جو بڑی آنکھ والی، جو بڑی آنکھ ہوتی ہے اور ابھری ہوئی آنکھ ہوتی ہے اور اس کی لمبی آنکھ ہوتی ہے، اسی کو تشبیہ دی گئی ہے ہرن کی آنکھ سے۔ ہرن کی آنکھ بڑی بھی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، راضی ہے یا ناراض تو نہیں ہے نا؟ بڑی بڑی آنکھ، ہرن کی آنکھ، جنہوں نے دیکھا ہے خدا کے لیے انہیں کسی اور تصور سے اس طرح نہ دیکھیں، کسی قرآن کے تصور سے دیکھیں، پھر آپ کو پتہ لگے گا۔ پتہ نہیں، میں نے کئی مرتبہ ان کو اسی نظر سے جا کے دیکھا ہے۔ غزالی آنکھ، اور وہ اندر ہاتھیوں والی آنکھ نہیں ہوتی، اندر نہیں ہوتی، باہر ابھری ہوئی، ڈھیلا ابھرا ہوا ہوتا ہے، اور اس کی طرف جو ہے وہ لمبی ہوتی ہے۔ اس لمبی طرف میں یہ آنے والے شکار کو مڑ کے نہیں دیکھتی، اس طرف سے دیکھ لیتی۔ شاہ جی میں کیا کہہ رہا ہوں؟ خالق نے اسے یہ ایک صلاحیت دی ہے بڑی آنکھ کی بنا پہ اور ابھری ہوئی آنکھ کی بنا پہ کہ یہ آنے والے شکار کو پلٹ کے نہیں دیکھ، ایسے نہیں دیکھے گی، پھر نہیں بھاگے گی، اس طرف سے ہی دیکھ لیتی ہے، دیکھنے سے فوراً یہ بھاگ جاتی ہے تاکہ شکار سے بچ جائے، اور یہ اللہ کے لیے ضروری تھا جب آنکھ ہی ایسی دی ہے۔ یہ شادی بھاگ جاتی ہے، شکار پیچھے آتے آتے یہ بہت آگے نکل جاتی ہے۔ یہی جملہ
जन्नत की हूरों को दिया गया कि उनकी आंखें भी बड़ी बड़ी और एक किनारे का लंबी और उभरी हुई, वो इतनी बाहया हैं कि वो उस किनारे से हर शय को देख सकती हैं, मगर गैर शौहर को नहीं देखती कि आंखें झुकी रहती हैं। ओए ओए ओए, ये किनाया नहीं दिया है। यानी क्या मतलब हुआ? अल्लाह कहना क्या चाहता है? उनकी इफ़्फ़त और पाकीज़गी को बयान करना चाहता है कि वो इतनी पाकीज़ा हैं, इस नजर से भी गैर शौहर को नहीं देखती। बयान उनकी इफ़्फ़त हो रही है। अगर लफ्ज़ इफ़्फ़त होता या होती लफ्ज़ इफ़्फ़त तो इतनी पाकीज़गी बयान ना होती जितनी कसरातुत तर्फ में आई है कि उसकी वो नजर भी झुकी रहती है, गैर शौहरों पे नहीं पड़ती, इतनी पाक दामन है। इसे कहते हैं किनाया। अब जिक्र किया उनकी किसका? आंखों के झुकने का। मुराद क्या लिया? लाजिम। लाजिम क्या है? उनकी इफ़्फ़त। देखिए किनाये में कितनी बड़ी बात आ गई। किनाया अबलग़ मिन तस्रीह, वज़ाहत से ज्यादा नुमाया होता है, लिहाजा अल्लाह किनायतन, जब इस बात आगे मैं बयान कर दूं थोड़ा सा। ईनुन, बड़ी बड़ी आंखें, कान्नहुन्ना बैज़ो मकनून, ऐसे वो नजर आएंगी है जैसे कि एक सफेद छुपा हुआ अंडा होता है। बैज कहते हैं शुतुरमुर्ग के अंडे को, और वो शुतुरमुर्ग के परू में छुपा रहता है, लिहाजा मैला नहीं होता। और इसमें खुसूसियत यह है शुतुरमुर्ग के अंडे में कि ये इतना सफेद है, उसके अंदर पीली पीला रंग खालिक ने भर के उस रंग को कमाल तक पहुंचाया है। तमाम रंगों में खूबसूरत तरीन रंग ही यही है। समझ आ गई? अब यहां अल्लाह क्या मुराद ले रहा है? चूंकि इन्ना के बाद मुराद होता है लाजिम, बयान किया जाता है मलजूम, चूंकि उसमें शुबों का तस्वुर है, लिहाजा इन्ना लगा के अल्लाह पहले कहता है खबरदार जो जिक्र किया गया है उसको न समझना, वो मलजूम है, हमारा इरादा लाजिम का है। तो बात समझ आ रही है बाबा? इन्ना लगा के इन्ना, अल्लाह वो शुबो दूर करता है। इसको कहते हैं अरबी में, लुगत में इस्तिकरा, अलिफ सीन ते काफ दो नुकत अलिफ हमजा। इस्तिकरा के माने हैं गौर व जुस्तजू की ताकीद। इन्ना ने आके खबरदार कर दिया, आगे खतरा आने वाला है, समझना अच्छी तरह से, कहीं मलजूम को ना समझ लेना, लाजिम समझना। अब इन्ना ने आके हमें बेदार कर दिया, हमें होशियार कर दिया। ठीक है, जू ही कहीं, अब घबरा गए, जू ही कहीं इन्ना आया नहीं, सियाने लोग घबराए नहीं। कि अल्लाह कह रहा है खबरदार, आगे इज्तिमा आ रहा है, कई गफलत की वजह से, जल्दी की वजह से, कम इल्मी की वजह से, कम फहमी की वजह से, बेपरवाही की वजह से शुबह आ जाएगा। उसे समझना है जो हम मुराद लेना चाहते हैं। इसीलिए अन्ना, ये इन्ना जो आता है उस खतरे के पेश नजर पहले लगा दिया जाता है। समझ आ रही है मेरी बात? बात मेरी टेप भी हो रही है मेरे भाइयों, मैं अपनी तरफ से जो कहूंगा गिरफ्त हो भी सकती है, लेकिन टेप सुनने के बाद। अब इन्ना में अल्लाह क्या फरमा रहा है? इन्ना इद्दत शुहूर, अल्लाह फरमा रहा है कि महीनों की तादाद। अब इरादा लाजिम का, जिक्र मलजूम। अब मलजूम कौन है? महीने है। अब तो समझ आ जानी चाहिए। मलजूम है महीने। साल के कितने महीने?
निजाम ही 12 पे रख दिया। हाय हाय हाय, कैसी मिसाल दी है, जो हर वक्त इसी मिसाल में हम रहते हैं। जितनी साल 80 साल भी गुजरे हैं तो इन महीनों ने साल बनाए, गुजरे या नहीं, यही मिसाल अल्लाह ने दी। इन्ना इद्दत अश्शुहूर, महीनों की तादाद, इद्दा कहते हैं मुकम्मल तादाद को। तो जो फरमाए तादाद, अदद वाली गिनती, उसमें तादाद जारी रहती है, जारी, फिर फर्जी भी जारी रहती है, फर्जी भी जारी रहती है। अदद में गिनती खत्म नहीं होती, इद्दा में तादाद मुकम्मल हुई, गिनती खत्म। परेशान ना हो, परेशान शादी, परेशान ना हो। इसके अलावा दूसरी तरीके समझाना मेरे लिए भी मुश्किल है। इन्ना यकीना, इन्ना कह के अल्लाह कह रहा है, ए शुहूर की लफ्ज़ मैंने बयान की है, ये मलजूम है हमारा, इससे मुराद हमारी लाजिम है, ख्याल करना कहीं शुबह ना पैदा हो जाए, लेकिन आज तक तर्जुमा यही किया गया है, हाय हाय हाय, यही मलजूम का तर्जुमा हुआ है, जो लाजिम के तर्जमे में मैं दलील से बदलना चाहता हूँ। इन्ना इद्दत शुहूर, महीनों की तादाद, अल्लाह फरमा रहा है महीनों की तादाद। आपसे एक सवाल करेंगे, अभी करता हूं मैं। महीनों की तादाद इंदल्लाह है, अल्लाह के नजदीक। इस नजदीकी को मैंने अब आपसे पूछना है, आपसे हल करवाना है। नजदीकी शादी अब मेरा हक बनता है इतनी साल पढ़ पढ़ के। इन्ना इद्दत अश्शुहूर, महीनों की तादाद, अल्लाह कह रहा है महीनों की मुकम्मल तादाद इंदल्लाह है, अल्लाह के नजदीक। इसना अशरा शहरन, 12 महीने हैं। अब समझ आई या नहीं आई है? अल्लाह फरमा रहा है कि महीनों की तादाद, महीनों की, जिक्र किनका है? महीनों का। जिक्र मलजूम होता है, इरादा लाजम का होता है। महीनों की तादाद, खुदा वास्ते यार तर्जमे ठीक करे, खुदा के लिए समझे, खुदा वास्ते समझे। महीनों की तादाद इंदल्लाह है, अल्लाह के नजदीक। अगर ये महीने होते तो हर महीने, सारा साल महीनों में, हर वक्त महीनों में, हर वक्त कोई वक्त नहीं जो महीने में ना हो। ये तो फिर नहीं है ना जो हर वक्त हैं। ये अच्छा लगता है, इन्हीं का जिक्र है। मालूम होता है कि जिक्र कोई और है, 12 महीने कोई और हैं, वो इरादे में हैं, ये जिक्र में है। महीनों की बात समझ आ रही मेरी बाबा? महीनों की तादाद इंदल्लाह है, अल्लाह के नजदीक। इंदियत है, अल्लाह के नजदीक। सही जरा फरमानी आपने, महीनों की तादाद इंदल्लाह है, अल्लाह के नजदीक। इसना अशरा शहरन, 12 महीने है। कब से है? यौमा खालकस समावात वल अर्ज़, अभी ना आसमान पैदा हुए ना जमीन। अभी आसमान भी पैदा नहीं हुए, जमीनें भी पैदा नहीं हुई। आसमान बनेंगे, फिर सूरज बनेगा, फिर चांद बनेगा, फिर रफ्तार होगी, गुरूब व तुलू होगा, तब जाके दिन शुरू होंगे। आए अल्लाह, अब तू बता ये कौन से महीने आए? और नहीं फरमा रहे। हाय हाय हाय, शाह जी कौन से महीने? नहीं समझ आई? कौन से महीने से? ये नहीं समझ आई है। यौमा, देखिए कैसे वाज़ेह, यौमा खालकस समावात वल अर्ज़, जिस दिन से अल्लाह ने आसमान और जमीनों को खल्क फरमाया, उससे पहले
میں پھر جملہ کہوں، یوم خلق السماوات والارض، ہاں پھر میں ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ، میں رہ گیا اللہ کی کتاب میں، معلوم ہوا ابھی آسمان و زمین نہیں ہوئے، کوئی کتاب ہے جس میں 12 مہینے ہیں۔ یہاں لاہور میں بھی رہتا ہوں، کہتے ہیں حافظ کی سمجھ نہیں آتی، نہیں آتی تو بتائیں، فرمائیں مجھے، جو نہیں آتی میں بیان کر دوں۔ مہینوں کی تعداد، ان عدت الشہور، بس آگی بات، ان عدت الشہور عند اللہ، مہینوں کی تعداد اللہ کے نزدیک 12 شہرا 12 مہینے ہیں، فی کتاب اللہ ہے، یہی 12 مہینے ہیں اللہ کی کتاب میں، معلومات جب سے مہینے ہیں تب سے کتاب ہے۔ جب سے مہینے ہیں، شاہ جی ہے نا، شکر ہے شکر ہے شکر، ٹھیک ہے، ڈاکٹر صاحب نے مجھے آیا ہے کہ بے شک شکر ہے، ایک ٹیپ ہو گئی، 12 مہینے ہیں۔ یوم خلق السماوات والارض، جس دن سے کہ اللہ نے آسمان و زمینوں کو پیدا کی، آسمان و زمینوں کو پیدا ہونے سے پہلے اللہ کی کتاب میں، اللہ کے نزدیک، میں اب لاہور میں ایک بزرگ سے ہے، میرے تشریف فرما ہے، میرے سارے بزرگ تشریف فرما ہے، یہ اندیت کیا ہے، اللہ کے نزدیک کیا ہے، مجھے سمجھ نہیں آتی، مجھے آپ سمجھا دیں۔ ابھی نہ آسمان ہے، ابھی نہ زمین ہے، ابھی نہ مہینے بنے ہیں، پھر کون ہے اللہ کے پاس؟ جب اللہ کے پاس ہے تو کہاں ہیں؟ میں پھر جملہ کہوں، یہ اللہ کے پاس ہیں، یہ اللہ کے پاس ہیں، پھر میں جملہ کہوں، یہ 12 امام اللہ کے پاس ہے، کیا مطلب ہوا؟ جہاں جہاں اللہ ہے وہاں وہاں۔ فرمائیں جناب، یہ کون ہے؟ شاہ جی کون ہے؟ میں بالکل کون ہے؟ مجھے نہیں سمجھ آ رہی، بتائیں جناب، اندیت کیا ہے؟ یہ 12 کون ہے؟ مہینے نہیں، مراد کون ہے؟ امام۔ اللہ اماموں کا ذکر فرما رہا، ارادہ اماموں کا ہے، ذکر ملزوم کا کیا۔ اب میں ایک لفظ کہہ دوں تاکہ سمجھ جائیں، ان مہینوں میں تو پورے سال کا تصرف، حکومت، حکم، اقتدار ہی مہینوں کا ہے، ہر شے بدلتی ہی مہینوں کی وجہ سے ہے۔ جیسے سارے سال کا نظام ان 12 مہینوں میں ہے، اسی طرح عالمین کا نظام 12 اماموں میں ہے۔ کون ہے امام؟ ارادہ کن کا لیا؟ 12 کون ہے؟ امام۔ ذکر کن کا ہوا؟ مہینوں کا۔ دیکھیں اب یہ مہینہ آ گیا، یہ نومبر، یا نومبر کا میں آگے دسمبر سردی آئی، اے موسم بدلے گی، اے ہر شے جو کچھ ہوتا ہے کن کے ذریعے ہوتا ہے؟ مہینوں کے۔ گرمی سردی تو مہینے آتے ہیں، گرمی خود آ جاتی ہے، مہینے آتے ہیں، سردی خود آ جاتی ہے، بارشیں خود آ جاتی ہے، بارشوں کا موسم ہے، آج بھی امام کے غم کا موسم ہے۔ میں کیا کہہ رہا ہوں؟ اب ذکر کس کا ہوا؟ ملزوم کا۔ خالق کا ارادہ کس کا ہوا؟ لازم کا۔ یہی میں پیٹ رہا ہوں کہ جنہوں نے بھی ترجمے کیے
वहां महीने लिखे। हाय हाय यार, महीने तो मलजूम है, इरादा लाजिम का है। वो लाजिम कौन है? इमाम। अल्लाह इन महीनों का नाम लेके समझाना इमाम चाहता है, इमाम समझाना चाहता है। इसलिए अल्लाह ने कहा इन्ना लगा के, खबरदार आगे तुम्हें इश्तिबाह हो जाएगा, कहीं मलजूम ना मुराद ले लो, हमारा इरादा लाजिम का है। ये महीने इमाम हैं, ये वाले महीने ना समझना। अब मैं जुमला कहूं, जिन महीनों में कत्ल गारत होती है, ये महीने, अच्छा काफी होगी लग। इन्ना इद्दत शुहूर, महीनों की तादाद। अब मुझे बिल्कुल यकीन हो गया, अंबिया की तादाद बताना अल्लाह पे वाजिब नहीं है। अंबिया को ना तादाद मालूम ही नहीं है, उनके जिक्र जानते हैं आप? नाम आता है आपको? खानदान आता है? कैसे शहीद हुए, कैसे कहां दफन हुए, पता ही नहीं है। 35-36 नबियों के अलावा किसी का जिक्र ही नहीं है। मालूम हो गया अल्लाह नबियों का जिक्र, नाम या तारीख पूरी तरह बताना वाजिब नहीं है। बस तुम हमारे आखिरी को मान लो, नबी को कुल माने जाएंगे। बस आखिरी नबी मान लो, तुम्हारा मानना मुकम्मल। लेकिन यहाँ ये लगा के ना मलजूम का इरादा लाजिम का करके मलजूम का जिक्र करना, इस बात की दलील है कि इमामों की तादाद बताना वाजिब है। अब मैं जुमला कहूं, जब अल्लाह तादाद 12 बताएगा, ओ दुनिया वालों लाहौर में कहो, फिर एक ही खानदान में 12 ढूंढे, नस्लों में नहीं। जुमला कहूं खुश हो जाए, ये 12 इमाम एक ही खानदान में हैं, उस 12 इमामों के मरकज को अबू तालिब कहते हैं। कोई ओ वहां से लिए, कोई वहां से लिए, ओ कोई वहां से लिए। अगर 1200 होते तो जिंदगी गुजर जाती, मुकम्मल ही ना होते हैं। 12 मुकम्मल नहीं होते यार। अच्छा चलो कोई डर नहीं। तादाद कितनी है? 12। चलिए इन दल्ला है, ये मेरे भाई हैं शाहजी, मैं आपसे अब आपसे पूछना है, इंदियत क्या है अल्लाह के नजदीक? अभी तो कोई शय नहीं, आलमीन की कोई शय है ही नहीं। कोई शय है वो अल्लाह है, खता अल्लाह जाने कहाँ है। लेकिन ये हैं, अच्छा हौला रखते, हौला रखें या भारी? थोड़ा सा आप समझा तो देना मुझे। हाय हाय हाय, जो तसव्वुर में भी नहीं आता, वो कमाल ही कमाल है। फिर इंदियत क्या है? इंदियत क्या है? खुमैनी साहब की किताबें तो पढ़ते नहीं, उलमा की किताबों के करीब नहीं जाते। जब वो नहीं समझ आता, अक्लू में नहीं आता, उसकी इंदियत कहां समझ आएगी? सुना के ही जाना है। अब ये नहीं है, ना, ये अब नहीं। मैं देख रहा हूं कि परेशानियां बहुत ही रहे, ये परेशानियां होंगी तो अब बात मंजिल तक आएगी। लुगात देखें जनाब, लुगात की जितनी किताबें मेरे पास मौजूद हैं, इंदियत की लुगात देखें, सयूती देखें, अरकान देखें, दूसरी किताबें मुफरदात देखें, जो जितनी किताबें इस वक्त मेरे पास लुगात की मौजूद हैं, इंदियत के माने हैं मौजूदगी। है मैं एक जुमला कह दूं, अगर आप खुश हो जाए, खुदा के लिए खुश हूं, जो अल्लाह के होते हुए मौजूद हूं, वो आले मोहम्मद। इंदियत माने
یار موجودگی لغت والوں کو بھی بسوری بڑھ گئی. ہاں کیا کریں ہم, لکھنا تو ہے ہی. اندیت کے معنی موجودگی. پھر دوسرا لفظ اندیت کے معنی پاس, فیل نہیں ہے. جن کو پاس مانے وہی پاس ہے. پاس اندیت مانے پیلسین پاس. اچھا چلو پھر انہوں نے کہا اندیت کے معنی ہے قرب. اب میں ایک جملہ کہوں خدا واسطے سمجھیں. جناب علی علیہ السلام فرماتے ہیں اللہ وہ کمال ہے نہ وہ کسی کے قریب ہے نہ دور ہے. نہ وہ قریب ہے نہ وہ کسی کے قریب ہے. اگر وہ میں دیکھ رہا ہوں اگر وہ شہرت کے بھی قریب ہے تو ان 14 کی وجہ سے قریب ہے. اس لیے نحنو کہا, انا نہیں کہا. نحنو اقرب الیہ, ہم قریب. شکر ہے ایک صاحب کو بالکل نیند آ رہی ہے. چنگا اچھی بات ہے, ٹھیک ہے سو جائے, ٹھیک ہے اچھی بات ہے یار. سمجھ نہیں سمجھ آتی نیند کیوں آتی ہے. اب قرب سمجھائے مجھے قرب کیا ہے. اب آقا خمینی صاحب ولایت کی تعریف کرتے کرتے فرماتے ہیں الولایت ہے القرب. ولایت ہی قرب کا نام ہے. وہ اللہ ہو کے ولی تھا, یہ امام ہو کے ولی. ٹھیک ہے آگے اندیت کے معنی. پھر آگے ایک پھر اندیت کے کئی معنی ابھی بحث کر. اندیت حصی کسے کہتے ہیں؟ اندیت معنوی, اندیت حصی. اچھا یہ میں اور ممبر اندیت حصی ہے, یہ ممبر ہے. اچھا اسے تخت کہہ دیتے ہیں. کوئی تخت بلقیس آیا تھا یا نہیں؟ اچھا آیا تھا. انشاءاللہ شادی پڑھیں گے. او 700 میل کی رفتار سے دور ملک سبا سے آیا تھا یا نہیں آیا؟ 40 گز لمبا چوڑا. سرکار آصف نے کہا کہ سلیمان بن داؤد نبی تم پلک نہیں جھپکاؤ گے, اس سے پہلے آئے اور پہلے آیا. نبی کی آنکھ بھی نہیں جھپکی اور آیا, آنکھ نے دیکھا بھی نہیں اور آ گیا. اگلی لفظ بتا رہی ہے یار. جناب سلیمان نبی نے نہیں دیکھا یار, میرا فیصلہ ہے. انہوں نے کہا آپ آنکھ جھپکائیں گے اس سے پہلے آ جائے گی. آپ جھپکی نہیں تو پہلے آ گیا, جھپکنے سے پہلے آ گیا. اب آگے لفظ آتے فلما رآہ, پس جب دیکھا, پہلے نہیں دیکھا. مستقرن عندہ, وہ وہاں موجود ہے. یہ اندیت کون سی ہے؟ حصی مانے محسوس ہونے والی. یار اچھا یہ جو آیا تھا نا, فاصلہ اس نے طے کیا ہوگا یا نہیں؟ نہ میں آپ سے بہت بڑی بات کرنے لگا ہوں. کیسے جلدی پہنچ گئے, یہ کیسے جلدی آیا؟ بتائیں گے بتائیں گے, اس لیے میں مضبوط ہوں کہ اشارہ دے رہا ہوں. اس طی العرض کو بیان کریں گے. آیا یا نہیں؟ اس کی رفتار, اس کہنے میں, اس کن میں طاقت اتنی تھی کہ رفتار کا تصور آنکھوں بھی نہیں دیکھ سکی. سرکار فرماتے ہیں آصف کے پاس ایک اسم تھا,
اس کی یہ طاقت ہے. ہمارے پاس 72 اسم اعظم. ہائے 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 ہائے. آ گیا یا نہیں؟ یہ کیا ہے؟ اسی یہ کون سی ہے؟ انڈیا. اند اللہ کون سی ہے؟ اچھا ایک اور بھی میں بتا دوں. 1 منٹ یہ بس ختم. دوسری اندیت ہے کل میرا حبیب کہہ دو. اس میں پوری مجلس ہے لیکن میں ساری نہیں پڑھتی, تھوڑی سی کافی ہے. شاہ جی ظفر صاحب کے کل میرا حبیب کہہ دو. انہوں نے کہا تو رسول نہیں ہے, تو رسول نہیں ہے, کہہ دو ان کو کہہ دو. کفا باللہ شہیدم بینی و بینکم, کہہ دو میری رسالت کا تمہارے اور میرے درمیان میں ہے, درمیان میں کافی گواہ اللہ ہے. کون گواہ ہے؟ کون ہے؟ ایک گواہ کون ہے؟ اللہ. معلوم ہو گیا رسالت کی گواہی کا معیار ہے اللہ ہونا. اب دیر سے سمجھ آئے میں کیا کروں. ایک گواہ کون ہے؟ یہ نا اللہ گواہ ہے. اے اللہ تو خود کہتا ہے 2 گواہ ہونے ضروری ہے. ایک تو ہو گیا, دوسرا اللہ ہے نہیں. اب کوئی ایسا طریقہ بتا تاکہ دوسرا گواہ بھی تیرے عدل کے مطابق. اوئے ہوئے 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 ہوئے, تو اب خود لگائی, خود بتا, ہم تو نہیں بتا سکتے. فرمایا وہ ہے وَمَنْ عِنْدَهُ عِلْمُ الْكِتَابِ. اس کے بعد کیا ہوگی؟ اسے آپ نہیں سمجھ سکتے, خبر ہی نہیں. عِنْدَهُ اللہ فرما رہے عِنْدَهُ علم الکتاب, کتاب کا پورا العلم عندہ. ومن عندہ علم الکتاب, جس کے پاس کتاب کا علم ہو, کتاب نہ ہو. کتاب تو ہو سکتی ہے مگر علم ہو. لطف نہیں لیا, لطف نہیں لیا. میں اب سمجھا سی یہ اندیت کون سی ہے؟ مانوی. سمجھ نہیں آتی. وہ جس علم کا معیار ہی توحید والا ہو تو ہمیں کیا سمجھ آئے گا. اچھا آپ کو سمجھ آئی؟ جو سر نیچے کیے انہیں سمجھ آ گئی. ذرا یہ باتیں ہماری یہ بیٹا ہے کہ اسے لفظ فرما دی. الکتاب کا علم اس کے پاس ہو, وہ تیری رسالت کا گواہ ہو سکتا ہے. اب میں جملہ کہوں دوسرے بات, اگر میں نہ بھی گواہی دوں تو اکیلی کافی ہے. اس کی گواہی نہ جھٹلانا, اس کی گواہی توحید کے برابر ہے. اب جناب ایک اندیت اور آتی, شاید زیادہ ہو گیا, پھر تھوڑا سا مسائل درات کا وقت ہو رہا ہے. کل انشاءاللہ اسی بات کو یہیں سے آگے بڑھائیں گے. ابھی تو بات بالکل پہلی ہی مجلس میں کھڑی ہے, تو انشاءاللہ آواز آئی, میرا امام فرماتا ہے ہمارے غم میں ایسے رویا کرو. یہ رات جو چاند آپ نے دیکھا ہے زہرا کی بیٹی نے سفر میں دیکھا. جب میرے امام کی نظر پڑی نہ, فرمایا انا للہ, رو لیا کرے, رو لیا کرے. پاک بی بی نے فرمایا حسین میرا بھائی, یہ آیت اس طرح ترجا کیوں پڑھی آپ نے؟ یہ تو تعزیت کے وقت پڑھی جاتی ہے. اس وقت میرے امام نے فرمایا بہن ذرا محمل کا پردہ ہٹا کے دیکھنا.
खुदा की कसम सानिया ज़हरा ने जब चांद को देखा ना, तड़प के कहा, चांद तू चमकता रहेगा, मेरा सारा घर उजड़ जाए। अजरकुम अल्लाह सैयदा से कबूल फरमाए। मेरे इमाम ने, आज चुके पहले तारीख है, इसमें तैयारी पढ़ी जाती है, मेरे इमाम ने फरमाया, अब्बास आपको हमने कहा था कि उस बीबी ने बाहर आना है जो कभी बाहर नहीं आया, जिसके बाहर आने का दस्तूर नहीं था। कल भी मैंने फिर इस्लामाबाद में जुमला कहा, ये ना कहा करो बीबियां बाजार में आई, इनका आना दस्तूर नहीं है, ये बाजारों में लाई गई, इनका दस्तूर घर से बाहर निकलने का नहीं। आपने ऐलान कर दिया कि कोई शख्स अपने घर से बाहर घर में ना आए, बाजार में बाहर ना निकले, क्योंकि वो ज़हरा की बेटियां बाहर आ रही हैं जो कभी बाहर नहीं है। हाँ मौला मैंने कह दिया, हाय हाय सरकार अब्बास ने कहा, मौला मैंने ऐलान कर दिया है, कोई नहीं बाहर आएगा। अच्छा अब्बास ऐलान तो हो गया, आपने फहरिस्त बना ली है? हाँ मौला मैंने औरों की फहरिस्त बनाई है, जो आपका घर वाले हैं उनकी फहरिस्त नहीं बनाई। इमाम ने जब शुरा फरमाया, अब्बास आए, मैं खुद नाम लिखवाता हूँ। कागज कलम दवात लाए, जो ही लाए ना जनाब अब्बास, हस्बे दस्तूर लिखा, नस्र मिनल्लाह व फतहुन करीम। जब इमाम ने ये आयत देखी, रो के कहा, मिटा के लिखो इन्ना लिल्लाह, बहुत बड़ी बात, इन्ना लिल्लाह, अल्लाह अकबर, ये आयत लिखो। जनाब अब्बास ने आयत लिखी, मौला हुक्म, किन किन का नाम लिखना है? फरमाया लिखो लिखो। पहला नाम लिखो अली ज़ैनुल आबिदीन। खुदा जाने दीन पे कितना ताकत सर्फ हुई है। ओए होए होए, पहला नाम लिखो अली ज़ैनुल आबिदीन। सरकार अब्बास ने नाम लिखा। दूसरा नाम लिखो अली अनिल अकबर। माशाअल्लाह। जब तीसरा नाम आया ना, मेरे इमाम खामोश हुए, कुछ थोड़ी देर तवक्को फरमाया। जनाब अब्बास कहते हैं, मौला आगे फरमाएं किन का नाम लिखना है? हाय हाय हाय, मेरे इमाम ने सर उठा के अपने घर के दरवाजे पे देखा ना, 14 दिन का अली असगर है। रोना नहीं आया, रोना नहीं आया। हाय हाय, इतनी देर में तो बीबियां बाहर नहीं आती। अजरकुम अल्लाह सैयदा से कबूल फरमाए। मेरे इमाम ने देख के फरमाया, उम्मे रुबान इजाजत है अली असगर का नाम लिखवा दो। अजरकुम अल्लाह। पाक बीबी ने कहा, एक असगर है, लाखों होते मैं कुर्बान कर देती, लाखों होते। अब्बास मेरे बेटे अली असगर 14 दिन के अली असगर का नाम लिखो। सरकार अब्बास ने नाम लिखा और मैं आगे मेरी बेटियों के नाम लिखो। हाय हाय, अब यहाँ रिवायतें तो आपके सामने हैं। कांप गया हाथ, हाय हाय, गयूर का हाथ। मौला किन का नाम लिखना है? फरमा ऐसा से का लिखो, फातिमा सुगरा। ओए होए, सरकार अब्बास ने लिखा। मौला अब यहाँ रिवायत दमा की दूसरों की रिवायत आप देखें कि इमाम की दाढ़ी से आंसू टपकने लगे। मेरा इमाम रोने लगा। अब्बास कहते हैं, मौला आगे जो मेरी माए बहनें सुन रही हैं उनसे मैं कह रहा हूं, क्या मौला आगे किन का नाम लिखे? आहिस्ता से का लिखो, सकीना बिनतुल हुसैन। रोना नहीं आया है? जब नाम आया ना सकीना का, सरकार अब्बास के हाथ से कलम गिरा, मौला फातिमा सुगरा का नाम। माशाअल्लाह, सैयदा से कबूल फरमाए। मौला बीमार फातिमा का नाम रह गया है। जब इमाम ने यह कहा, मेरे इमाम ने फरमाया, अब्बास मेरी फातिमा ने बाजार नहीं जाना, साथ नहीं जाना। बस जब बापी ने सुना ना मेरा नाम नहीं लिखा गया और कुछ नहीं किया, अपने हिस्से के भाई अली अकबर को आके गले लगा के कहा, बाबा से सिफारिश करें, मेरा नाम नहीं लिखा गया। हाय हाय हाय, मैं जुमला कहूं, तमाम रिवायात ने लिखा है कि जनाब अली अकबर जो ही इमाम के सामने आते, सरों का इमाम ताजीम के लिए खड़े हो जाते, पेशानी चूमते। अभी दूर थे अली अकबर, इमाम अभी उठे ही थे,
علی اکبر کی چیخ نکل گئی، بابا فاطمہ میں نہیں جانا۔ بہت بڑی بات میں کر رہا ہوں، اللہ اکبر۔ میرے امام نے رو کے کہا، علی اکبر تیری شکل میرے نانا جیسی ہے، فاطمہ صغرا کی شکل میری ماں زہرا جیسی ہے، میں برداشت نہیں کرتا میری ماں کی شکل کی تصویر ہو۔ ماشاءاللہ ہو گئی مکمل بات، ہو گئی۔ عباس نام لکھ دو، مکمل ہو گئے۔ عباس بیبیوں کے دروازوں کے سامنے ہر بیبی کا محمل بٹھا دیا، ہو محمل بٹھا دیے گئے۔ عباس ابھی جا کے ایک ایک دروازے پہ اعلان کرو، آیت تطہیر بھی پڑھتے جاؤ، انما یرید اللہ بھی پڑھتے جاؤ، ساتھ کہو تراحلوا یا آل محمد۔ امام کا حکم ہو گیا ہے، کوچ کا وقت ہے، ہر بیوی تیاری کر کے آ کے اپنے اپنے محمل میں بیٹھ جائے۔ اگر آپ رونا چاہتے میں جملہ کہوں گا، ہر بیوی نے جب آواز سنی نا جلدی سے اٹھ کر اپنے گھر کا دروازہ بند کر کے تالا لگایا اور چابی فاطمہ صغرا کے آئی۔ بہت بڑی بات ہے، اگر آپ سمجھ گئے تو اللہ جانے کتنی چابیاں آگے اکٹھی ہو گئی، بیمار صغرا کے آگے رکھی گئی۔ ہر بیوی آ کے اپنے اپنے محمل میں سوار ہو گئی، تمام بیویاں سوار ہیں، محمل میں سوار ہوئی۔ صدر دروازے پر جناب ثانیہ زہرا کا محمل بیٹھا ہوا ہے۔ امام حسین علیہ السلام تشریف رکھتے ہیں، جناب عباس پہنچ گئے، جناب علی اکبر علیہ السلام اور محمد علیہ السلام تو السلام سارے پہنچ گئے۔ قاسم کھڑے ہیں، انتظار میں ہیں وہ بیوی جو کبھی نہیں آئی، اللہ جانے اس کا آنا دیکھنا چاہتے، بھائی کیسا دیکھنا چاہتے ہیں، امام کی نظر اور ہوتی ہے۔ بس صدر دروازے کا پردہ ہٹانا، ایک بیوی کا قدم باہر آیا، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ ام البنین کا بیٹا تڑپ کے قریب جا کے جھک کے سلام کرتا ہے، تمام امام نے سلام کیا، قریب آ گئی، محمل کے قریب آئی، جناب عباس آئے، آقا زادی آئیے، غلام حاضر ہے، میں سوار کراؤں، میری شہزادی ہیں، بازو چومے۔ عباس آج آپ سے سوار نہیں ہوں، تڑپ گیا ام البنین کا بیٹا۔ بی بی پاک کوئی زیادتی مجھ سے ہو گئی ہے، فرمایا ام البنین کا بیٹا ایسا نہیں، آج آپ سے سوار نہیں ہونا۔ پیچھے آئے نا علی اکبر آگے بڑھے، امی میں سوار کراؤں، بیٹا آج سے سوار نہیں ہونا۔ خود امام آئے، فرمایا آقا حسین امام ہو کے حکم نہ دیں، آج آپ سے سوار نہیں ہونا۔ اب امام نے کہا بہن پھر کن سے سوار ہونا ہے، آپ جو رونا چاہتے ہیں۔ پاک بی بی نے کہا حسین مجھے وہ سوار کرائے جو کوفہ و شام کے بازار، اجرکم اللہ سیدنا، یہی حق ہے یہی رونا۔ ماشاءاللہ سیدنا حسن قبول فرمائے، حسین مجھے وہ سوار کرائے جو کوفہ و شام کے بازاروں میں مجھے سوار بھی کرائے اور اتارے بھی۔ اب امام نے فرمایا او میرا سجاد، او میرا مہاری، او شام کا مسافر، او پھوپھی کو سوار کراؤ، پھوپھی آپ سے سوار ہونا چاہتی ہے۔ اللہ پروردگار جن غرض و غایات کے لیے اتمام ہوا ہے، اپنی بارگاہ میں مقبول فرما۔ جو حضرات جو تمنائیں لے کے ضرور فیض المرام فرما، اپنے اپنے مرحومین کے لیے، شہداء مومنین کے لیے، بانیان کے مرحومین کے لیے سورہ فاتحہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين۔ ربنا وتقبل منا